अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जमील अख्तर गौरी, साबिक चेयरमैन एक्ट रूल्स एंड रेगुलेशन कमेटी नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथी इस्लामाबाद, और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल हेल्थ केयर एस्टेब्लिशमेंट। नाज़रीन, सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूं अपने व्यूवर्स का। गुज़श्ता 28 दिनों में 379 व्यूवर्स ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया। ये उसके बावजूद है कि मैंने इनसे कोई गुजारिश नहीं की, कोई दरख्वास्त नहीं की कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं ये समझता हूँ कि मेरे जो चैनल का कंटेंट है और जो ख़ास तौर पे ये पिछले दिनों जो इश्यूज़ मैंने डिस्कस किए हैं, इस पे कौंसिल के इंज़माम का इशू जो है वो इस पे डिस्कस किया। इसके अलावा जो एक ड्राफ्ट जो है वो प्रपोज ड्राफ्ट सामने आया, उस पे हमने जो वो नामुनासिब उसकी तजावीज़ थी उसको हमने डिस्कस किया। इसके अलावा जो मीटिंग्स थी वो हमने डिस्कस की। तो ये उसी का नतीजा है कि लोगों ने इस कंटेंट को सराहा और उसको सराहते हुए इतनी कसीर तादाद में, मेरी तो तवक्कुआत से ज़्यादा हैं, ये 379 लोगों का मेरा चैनल सब्सक्राइब करना 28 दिनों में, तो मेरी तो ये बहुत हौसला अफजाई है। और मैं समझता हूँ कि ये उस कंटेंट को सपोर्ट किया इन्होंने जो मैंने गैर जानिबदाराना तरीके से आप लोगों के साथ शेयर किया। तो मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ अपने व्यूवर्स का भी कि अब ये टोटल 3773 से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स जो हैं वो हो गए हैं और ये माशाल्लाह बढ़ते चले जा रहे हैं। तो मैं इन तमाम लोगों का शुक्रगुजार हूँ। यहाँ मैं अपने व्यूवर्स को एक गुजारिश करना चाहूँगा कि मेरा किसी तंजीम से कोई ताल्लुक़ नहीं है। चूँकि होम्योपैथ हूँ और होम्योपैथिक की फील्ड में काम किया है, इसलिए अब रिटायरमेंट के बाद जो है वो मेरी कोशिश है कि मैं इस शोबे की तरवीज के लिए कुछ ना कुछ अपना किरदार जो है वो अदा करूं, और इसीलिए मैंने ये चैनल बनाया था। और जो आप लोगों की पज़ीराई मुझे मिल रही है, मैं समझता हूं कि जिस मकसद के लिए मैंने ये चैनल बनाया था वो आहिस्ता आहिस्ता अचीव होता नज़र आ रहा है। तो आप तमाम लोगों का बहुत शुक्रिया, आपकी मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया। होम्योपैथिक काउंसिल का इलेक्शन 30 अक्टूबर 2024 को होने जा रहा है और अभी तक के जो तमाम मराहिल हैं वो बखूबी शेड्यूल के मुताबिक जो है वो तय पा रहे हैं। आज के व्लॉग में हम आपके साथ ये शेयर करेंगे कि इस इलेक्शन से मुताल्लिका जो कोर्ट में अपीलें हुई हैं वो अपीलों में प्ली क्या थी और कोर्ट के ऑर्डर्स जो हैं वो उसमें क्या थे। तो ये जो एक दो अपील जो हाई कोर्ट में हुई हैं, जो मुझ तक पहुंची हैं, वो मैं अपना फ़र्ज़ समझता हूं कि आप तक दुरुस्त इंफॉर्मेशन जो है वो पहुंचे। फ़रीक़ैन जो हैं वो इसमें कमी बेशी जो है वो कर सकते हैं। चूँकि मेरा इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है, लिहाजा जो मुझे सही इन्फॉर्मेशन मिली मैं वो चाहता हूँ कि वो आप तक भी पहुँचे। सबसे पहली जो रिट है इस सिलसिले में अब मौजूदा उसमें वो ताहिर निज़ामी साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में की। चूँकि फ़ैसला जो है वो सिंगल बेंच का वो जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने किया था। बाबर सत्तार साहब की ही अदालत में कंटेम्प्ट फाइल हो सकती थी और बाबर सत्तार साहब चूँकि अवेलेबल नहीं थे इसलिए कंटेम्प्ट फाइल नहीं हो सकी और उन्होंने फिर एक फ्रेश रिट जो है वो फाइल की। ये रिट जो है ये इस्लामाबाद में सिंगल बेंच में जस्टिस मियां गुल हसन साहब के पास लगी। ये जस्टिस वो हैं जो डबल बेंच में इस केस की हियरिंग कर रहे हैं। तो इनके पास लगी, केस सुना इन्होंने और कोई 40 से 45 मिनट तक जो है वो आर्गूमेंट्स हुए और जब जज साहब ने पूरा केस जो है वो सुन लिया उसके बाद फिर उन्होंने एक नेक्स्ट डेट जो है वो 14 अक्टूबर जो है वो दे दी। नीचे उन्होंने फैसले में लिखा कि जो इलेक्शन का प्रोसेस है वो सब्जेक्ट टू आउटकम ऑफ दिस पिटीशन होगा, यानी जो इस पिटीशन का फैसला होगा उसके मुताबिक वो जो इलेक्शन का प्रोसेस है वो कंसीडर किया जाएगा। 14 तारीख को इस्लामाबाद में छुट्टियां थी, वो जो इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हो रही थी उस सिलसिले में इस्लामाबाद में ये हाई कोर्ट भी बंद थे। 14 तारीख को हियरिंग ना हो सकी और वो हियरिंग जो है वो आगे चली गई। मीनवाइल एक और रिट पिटीशन जो है कोयटा से जो उम्मीदवार होम्योपैथिक डॉक्टर हसन साहब हैं उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में की और ये रिट पिटीशन जो है ये उसी डबल बेंच के दूसरे जज साहब के पास लगी और उस रिट पिटीशन में भी कोई रिलीफ नहीं मिला। यहाँ मैं आपको पहले वो बता दूं कि जो होम्योपैथिक डॉक्टर ताहिर निज़ामी साहब ने जो रिट पिटीशन की थी उसमें उनकी प्ली ये थी
کہ سنگل بینچ کا جو فیصلہ ہے اس میں آرڈر موجود ہے کہ الیکشن کا پروسیس جو ہے وہ جو کچھ لوگ ان ایلیجیبل جو ہے وہ قرار دیے گئے ہیں ان کو نکالنے کے بعد لسٹ فائنل کی جائے، اور ریٹرننگ آفیسر کو ہدایات تھیں کہ الیکشن کا پروسیس اس اسٹیج سے آگے شروع کیا جائے۔ لیکن چونکہ الیکشن کا پروسیس جو ہے وہ نیا شروع کر دیا گیا ہے، اس لیے طاہر نظامی صاحب کی یہ اپیل تھی، یہ پرے تھی کہ یہ پروسیس جو ہے وہ وہیں سے شروع ہونا چاہیے جو کورٹ کے آرڈر میں پہلے سے موجود ہے۔ اس کے بعد ایک ریٹ پٹیشن جو ہے وہ پشاور ہائی کورٹ ایبٹ آباد بینچ میں ہوئی۔ وہاں ان کی یہ پرے تھی کہ الیکشن کا شیڈیول جو ہے وہ ریٹرننگ آفیسر نے اناؤنس کر دیا نیا، اور جب ہم نے کاغذات داخل کرائے تو ہم نے وہاں پہ کچھ کینڈیڈیٹس جو سنگل بینچ کے فیصلے کے مطابق جو ہے وہ ایلیجیبل نہیں تھے، ان کے خلاف جو ہے وہ اعتراضات داخل کیے، لیکن ان اعتراضات کا جواب ریٹرننگ آفیسر نے نہیں دیا، اور جب ریٹرننگ آفیسر سے کوئی جواب موصول نہیں ہوا تو اپیل جو ہے وہ سیکرٹری ہیلتھ کو کی گئی، اور سیکرٹری ہیلتھ صاحب نے بھی اس کا کوئی جواب جو ہے وہ نہیں دیا۔ لہٰذا اپیل یہ تھی کہ وہ اس آرڈر کو جو ہے وہ یہ ہائی کورٹ جو ہے وہ امپلیمنٹ کرائے جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے سنگل بینچ میں بابر ستار صاحب نے پاس کیا تھا۔ اس میں ہیئرنگ ہوئی اور اس میں جج صاحب نے کہا کہ جی چونکہ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے اور جس صاحب کے خلاف جو ہے یہ پٹیشن ہے وہ بھی اسلام آباد میں ہوتے ہیں، تو یہ ٹیریٹوریل جو ہے وہ لیک ہے ہمارا، اس لیے ہم جو ہے اس پہ کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے۔ البتہ انہوں نے پٹیشنر سے پوچھا کہ اگر آپ کی یہ جو پٹیشن ہے اس کو ہم ریپرزنٹیشن بنا کے سیکرٹری ہیلتھ کو بھیج دیں اور انہیں ڈائریکشن جاری کر دیں کہ آپ کا یہ فیصلہ کریں تو کیا آپ اس سے سیٹسفائی ہوں گے؟ تو پٹیشنر نے کہا کہ جی بالکل ہم سیٹسفائیڈ ہیں۔ جج صاحب نے وہ آرڈر لکھ کے سیکرٹری صاحب کو یہ بھیج دیا کہ جی 3 دن میں آپ جو ہے وہ ان کا فیصلہ کریں۔ تو یہاں میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ جو یہ اس طرح کا فیصلہ ہوتا ہے کہ وہ ڈپارٹمنٹ کو بھیج دیا جاتا ہے، تو میرا تجربہ اور مشاہدہ یہ کہتا ہے کہ اس طرح کے آرڈرز عام طور پہ اس وقت جاری کیے جاتے ہیں جب رٹ کو ڈسپوز آف کرنا ہو۔ مجھے نہیں پتا کہ سیکرٹری صاحب نے اس پہ کیا اس پہ ریمارکس دیے ہیں، اس پہ ہم ابھی بات کرتے ہیں کیونکہ یہ آرڈر آ چکا ہے، اس پہ ہم بات کر سکتے ہیں۔ پچھلے دنوں پھر ایک 23 تاریخ کو اور ریٹ ہوئی جس میں شیر افضل مروت صاحب جو ہیں وہ پیش ہوئے، اور وہ ریٹ بھی جو ہے وہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کے پاس لگی، اور انہوں نے وہ سنی، اور سننے کے بعد انہوں نے کہا کہ جی میں پہلے بھی میرے پاس یہ ریٹ موجود ہیں اور یہ بھی آ گئی، تو میں یہ 28 تاریخ کو جو ہے وہ اس کا فیصلہ کر دوں گا۔ تو اب 30 تاریخ کو الیکشن ہے اور 28 تاریخ کو جج صاحب نے فیصلہ کرنا ہے۔ کیا فیصلہ ہوگا؟ چونکہ میٹر سب جوڈس ہے اور اس پہ ہم زیادہ بات نہیں کر سکتے۔ اس کے علاوہ جو پشاور ہائی کورٹ سے جو آرڈر آیا ہے سیکرٹری صاحب کو، اس میں کیا متوقع ہوگا؟ دیکھیں میں نے چونکہ منسٹری میں کام کیا ہوا ہے، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں کام کیا ہوا ہے اور سرکاری آفیسز میں اپنی پوری لائف جو ہے وہ انہی آفیسز میں گزاری ہے، تو میرا مشاہدہ اور میرا تجربہ یہ ہے کہ سیکرٹری صاحب نے جو جواب دینا ہے، یہ میری اپنی رائے ہے، ہو سکتا ہے کہ اس سے ڈیفرنٹ جو ہے وہ جواب آئے، لیکن چونکہ میرا ایک پرسیپشن ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا۔ تو میرا ماننا یہ ہے کہ سیکرٹری صاحب کی طرف سے جو جواب آئے گا وہ یہ ہوگا کہ منسٹری نے ایک سی ایم داخل کی تھی ڈبل بینچ میں، اور اس سی ایم میں درخواست کی تھی کہ جو لوگ ان ایلیجیبل تھے ان کا ٹینیور ایز اے ممبر اب پورا ہو گیا ہے، چونکہ ٹینیور پورا ہو گیا ہے لہذا ہم جو ہے وہ الیکشن کروانے جا رہے ہیں۔ یہ وہ سی ایم داخل کی تھی، اور اس سی ایم کی بیس پہ ڈبل بینچ نے جو ہے وہ اسٹے ویکیٹ کیا تھا۔ تو سیکرٹری نے جو جواب دینا ہے وہ اسی ڈبل بینچ کے فیصلے کا ریفرنس دے کے ان کو جواب دینا ہے، اور انہوں نے کہنا ہے کہ جی یہ جو سی ایم میں ہم نے درخواست کی تھی کہ ان کا پیریڈ جو ہے وہ پورا ہو گیا ہے لہذا یہ ایلیجیبل ہو گئے ہیں اور اب ان کو اس میں اجازت دی جائے، لہذا کورٹ نے جو ہے وہ اسٹے ویکیٹ کر دیا، ہم نے جو ہے وہ فریش یہ شیڈول جو ہے وہ اناؤنس کر دیا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ منسٹری کا متوقع جواب یہی ہوگا، اور جب اس طرح کا جواب آ جاتا ہے تو پھر دوبارہ اس کورٹ میں جس کورٹ کے یہ آرڈر ہوتے ہیں اس کورٹ میں نہیں جایا جا سکتا، کیونکہ کورٹ کو پٹیشنر نے سیٹسفیکشن دی کہ اگر آپ وہاں پہ بھیج دیں وہ ڈیسائیڈ کر دے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اب اس نے ڈیسائیڈ کر دیا نا،
اب اگر آپ جائیں گے تو وہ کورٹ یہی کہے گی کہ جی ہم نے آرڈر کیا تھا آپ کی خواہش کے مطابق کہ وہ ڈیسائیڈ کر دیں گے، انہوں نے ڈیسائیڈ کر دیا. تو میرے سوچ کے مطابق تو یہی فیصلہ سیکرٹری صاحب نے دینا ہے. اور 28 تاریخ کو کیا ہوگا یہ 28 تاریخ کو پتہ چلے گا، کیونکہ میٹر سب جوڈس ہے، اس پہ ہم مزید جو ہے وہ بات نہیں کریں گے. تو میں نے تمام چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کر لی ہیں کہ کورٹ میں اپیل کیا تھی، آرڈر کس طرح کے ہوئے، اور جو آرڈر ہو گیا اس میں سیکرٹری صاحب نے جواب جو ہے وہ کس طریقے کا دینا ہے اور کیا جواب متوقع ہے. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. آئندہ ولاگ تک مجھے اجازت دیجیے. اپنا اور اپنے ارد گرد رہنے والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.